حدیث نمبر 6140، حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر پر فرمایا، اگر تم لوگ اس کی عمارت پر اعتراض کرتے ہو، آپ کی مراد حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ تھے، تو کون سی نئی بات ہے؟ تم اس سے پہلے اس کے باپ کی عمارت پر اعتراض کر چکے ہو، اللہ کی قسم وہ اس منصب کے لائق تھے، اور قسم باخدا وہ مجھے سب لوگوں سے زیادہ محبوب تھے، اور اللہ کی قسم یہ اسامہ بن زید اس منصب کے زیادہ لائق ہے، اور اللہ کی قسم ان کے بعد مجھے یہ سب سے زیادہ پسند ہیں، تو میں تمہیں ان کے ساتھ حسن سلوک کی وصیت کرتا ہوں، کیونکہ وہ تمہارے صالح لوگوں میں سے ہیں۔